बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ वीडियो का आगाज़ करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और खुशामदीद कहती हूँ आपको अपना अपना रिएक्शन चैनल पर। उम्मीद है तमाम देखने और सुनने वाले खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक से दुआ है जहाँ रहें खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और अल्लाह पाक तमाम मुसलमानों की जायज़ और नेक ख्वाहिशात को कबूल और मंजूर फरमाए। मोहतरम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हमारी आज की रिएक्शन वीडियो है औरतों के आईब्रोज अपर लिप्स बनाने पर। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का एक क्लिप लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। बहुत अच्छी तरह से समझाते हैं और बताते हैं कि ये चीज़ जो औरतें काम करवाती हैं अपनी खूबसूरती के लिए, ये जायज़ है या नाजायज़ है, इस्लाम में इसकी क्या हैसियत है और हमें करवाना चाहिए। टाइम वेस्ट करने से पहले चलते हैं वीडियो की जानिब। जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई औरत प्लकिंग ना करे लेकिन आईब्रोज को शेप देने के लिए साइड के बालों को स्किन के रंग की तरह डाई कर ले तो क्या ये हलाल है? ये तो हलाल ही है जी, इसकी तो कोई ममानियत नहीं है। देखें, जिस चीज़ की ममानियत है हराम का फतवा उसी पे लगेगा जिसको शरीयत ने हराम करार दिया। वो सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह ताला ने लानत फरमाई है ऐसी औरतों पर जो गुंदवाती हैं यानी टैटू बनाती हैं, यानी जिस्म में खुदाई करा के स्याही डाल के निशान बनाना, जिस तरह कई फुटबॉलर्स ने बनाए होते हैं और अफ्रीकन लोगों ने, आपने देखा ना, उन्होंने टैटू बनाए होते हैं। यहाँ पे भी लोग यहाँ पे बनवा लेते हैं टैटू इस तरीके से। और दूसरी चीज़ फरमाई, उन औरतों पे लानत है जो चेहरे के बाल उखाड़ती हैं। ज़ाहिर है अब चेहरे में एक ही बाल हैं जो औरत उखाड़ेगी तो लानत है, और वो यही वाले बाल हैं, क्योंकि ये बाल और ये बाल तो उसके उगते नहीं हैं। और अगर ये बाल उग आएँ तो इसमें औरत पे वाजिब है कि ये बाल उखाड़ेगी। उसमें फिर दूसरी हदीस अप्लाई हो जाएगी। बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, उन औरतों पे लानत जो मर्दों की मुशाबहत करती हैं और उन मर्दों पे लानत जो औरतों की मुशाबहत करते हैं। तो चूंकि औरत की अब दाढ़ी नहीं होती, तो अगर उसकी दाढ़ी निकल आए तो अब उसके लिए ज़रूरी है कि उसको उखाड़े या उसके लिए ऐसी क्रीम इस्तेमाल करे कि वो बाल झड़ जाए ताकि उसकी मर्दों से मुशाबहत ना हो। और इसी में इम्प्लाइड है कि मर्द ने दाढ़ी रखनी है ताकि उसकी औरतों से मुशाबहत ना हो, लिबास में भी, गेटअप में भी, हर लिहाज से। तो दूसरी वो औरत जो चेहरे के बाल उखाड़ती है। तीसरी वो औरत जो दांतों में गैप बनवाती है खूबसूरत दिखने के लिए, यानी नबी इस्लाम के हमारे ज़माने में ये सारे मामला चलते थे। ये हदीस अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने बयान की, बुखारी मुस्लिम दोनों में आता है। तो एक औरत उनके पास हाजिर हुई, उसने कहा कि मैंने सुना है कि आप ये कहते हैं कि अल्लाह ने लानत फरमाई है ऐसी औरतों के ऊपर, तो मैंने तो पूरा कुरान पढ़ा है, मुझे तो कहीं नहीं मिला ये चीज़। हाय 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 सर, वो पाकिस्तानी औरत नहीं सी ना आशिक़ रसूल, उसने वाकई कुरान पढ़ा था, उसका बहुत बड़ा क्लेम था, बता रहा हूँ। और उस औरत ने आके सहाबी को कहा कि जी मैंने कुरान पूरा पढ़ा, इसमें तो कहीं नहीं लिखा हुआ। तो उन्होंने फरमाया तुमने कुरान गौर से नहीं पढ़ा, कुरान में क्या तुमने ये आयत नहीं पढ़ी, वमा आताकुमुर रसूलु फखुदू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, जो रसूलुल्लाह दें वो ले लो और जिससे रसूलुल्लाह से रोक दें उससे रुक जाओ। हालांकि ये आयत तावील ख़ास के अतबार से माल गनीमत के बारे में थी, लेकिन सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला ने इसे जनरलाइज़ किया। तो उन्होंने कहा ये आयत पढ़ी है ना, तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद सुना है कि उन औरतों पे लानत जो ये तीन काम करती हैं। तो गोया अल्लाह ही ने लानत की है ना। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई बात दे रहे हैं, वो अपनी मर्जी से तो नहीं दे रहे। नबी शरीयत साज तो नहीं होता, शरीयत तो अल्लाह की बनाई होती है। नबी तो अल्लाह के इज़्न से वो शरीयत पब्लिक तक पहुँचा रहा होता है। तो उस औरत ने आगे से कहा कि आपकी बीवी भी यही करती है। ये आखिरी हाल होता है ना किसी के बारे में, आप पर्सनल अटैक। तो आज भी अगर कोई आप पे पर्सनल अटैक करे तो गुस्से ना हुआ करे, करने दें, क्या फ़र्क पड़ता है। सहाबा किराम पे भी लोगों ने किया और नेकोकार लोगों ने किया। ये नेकोकार ही थी ना औरत। तो उन्होंने आगे से कोई गुस्सा नहीं खाया, उन्होंने कहा जाओ अंदर मेरी बीवी को देख लो जाके। उनका तुम्हारी बीवी भी ऐसे ही करती है ना, यानी वो भी प्लकिंग करती है। तो वो अंदर गई वो और वापस आई तो शर्मिंदा थी। उन्होंने कहा नहीं, आपकी बीवी ऐसा नहीं करती। फिर अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने एक जुमला बोला, उन्होंने कहा कि अगर ऐसा करती होती फिर वो इब्न मसूद की बीवी ना होती। ठीक है, इब्न मसूद तो रसूलुल्लाह का मानने वाला है, उसके साथ ऐसी औरत रह सकती है जो रसूलुल्लाह की बागी हो, और फिर मेरी बीवी ना होती। तो ये यानी सहाबा कराम फ़ौरन उनका एक एटीट्यूड था इस हवाले से। तो अगर कोई औरत प्लकिंग नहीं करवाती, सिर्फ साइड के बालों को ब्लीच करती है हल्का हल्का स्किन कलर के, ताकि वो सही नज़र आए, और ये लोगों को दिखाने के लिए नहीं, अपने खावंद के लिए, इसमें ये चीज़ भी ज़रूरी है। तो शायद वैसे ही वो छोड़ दें, लोगों के लिए कर रहे होते हैं इल्ला माशाअल्लाह। बाकी ये डॉक्टर फ़रद हाशमी साहिबा का जो मौक़िफ़ है, मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। मैं उन्हें वन वुमेन आर्मी कहता हूँ। एक अकेली औरत ने तलपट कर दी है हर चीज़, शैतान के ख़िलाफ़ एक मुजाहिदा है।
ان کی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان میں زیادہ تر یہ ایشو آیا ہوا ہے پلکنگ والا. انہوں نے کہیں ایک بات کی کہ اگر کسی کے بہت زیادہ یعنی بھویں چوڑی ہو جائیں تو وہ کر سکتی ہے کیونکہ وہ نیچر سے ہٹی ہوئی ہیں. اصل میں تو اسلام میں تخلیق بگاڑنے کی ممانعت ہے نا, جو اس حدیث میں بھی آیا نا, جو عبداللہ ابن مسعود علی, اس میں یہ بھی الفاظ ہیں کہ یہ تخلیق بگاڑتی ہیں, جو ٹیٹو بنوائیں یا یہ کریں یا یہ اکھاڑیں. اور قرآن حکیم میں سورہ نساء کی آیت نمبر 119 ہے, وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. شیطان نے کہا تھا کہ اے اللہ میں اولاد آدم کو ابھاروں گا کہ تیری تخلیق کو بدل دیں. تو اسلام میں تخلیق بدلنا حرام ہے. اسی کے تحت داڑھی مڈانا حرام ہے نا. اللہ نے مرد کی اگائی ہے, عورت کی نہیں اگائی. تو البتہ کچھ چیزیں تخلیق بگاڑنے میں ہی فطرت ہے, جیسا کہ زیر ناف بال یا بغلوں کے بال یا ناخنوں کا کاٹنا. اب یہ اللہ کی تخلیق کو آپ بگاڑ رہے ہیں, لیکن یہ فطرت ہے. یہاں پہ اس کو بگاڑنا فطرت ہے, ختنہ کروانا بگاڑنا ہے, لیکن وہ فطرت ہے. اس کا حکم علیحدہ سے آ چکا ہے. اور بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ فطرت میں جو ہے وہ 5 چیزیں داخل ہیں. مونچھوں کا پس کرنا, ناخنوں کا کاٹنا, زیر ناف بال اور بغلوں کے بال جو ہے ان کو اکھاڑنا اور خطرہ کرنا, وہ ایک الگ سے ایک مسئلہ ہے. لیکن یہاں پہ جو مسئلہ ہے نا کہ اگر کوئی بلیچ کروا لیتا ہے وہ تو بالکل ٹھیک ہے, اس کو اکھاڑے نا. تو وہ میں فرد ہاشمی صاحبہ کا بتا رہا تھا کہ انہوں نے اس طرح کو بات کی کہ بہت چوڑے ہوں تو وہ کاٹ لیں تو خیر ہے. اب وہ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جو ہمیں خبر ہے فزیکلی کہ وہاں پہ ساروں نے ہی سمجھ لیے کہ ہمارے چوڑے ہی ہو گئے ہیں. ورنہ تو ہونا چاہیے آپ گوروں والا ایک طریقہ اڈاپٹ کریں کہ آپ کہیں جی ہم نے 1000 عورتوں کے اوپر فزیکلی یہ پرفارم کیا ایکسپیریمنٹ کہ عورت کی جو بھووں کی آئی بروز کی چوڑائی اتنی اور اتنی موٹائی ہونی چاہیے, تو یہ ہمیں ایک سٹینڈرڈ ملا ہے, اس سے جس کا ہٹے وہ آگے پیچھے کر سکتا ہے. ہر کسی کو یہی نظر آ رہا ہے, اور عجیب وہ جو ہے وہ جننیاں بنی ہوئی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے نا, خام خواہ. اور پھر یہ بھی لوگوں نے دماغ میں ڈال دیا کہ جس نے ایک بار کر دیا ہے تو وہ پتہ نہیں اب دوبارہ نہیں. میری وائف تو شادی سے پہلے نہیں کرتی تھی, ایک آدھ دفعہ اس کی سہیلیوں نے زبردستی اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا, تو شادی کے بعد آج 14 سال ہو گئے, کچھ کوئی فرق نہیں پڑتا. بھی خام خواہ یعنی لوگوں کے دماغ میں ڈالا ہوا ہے. تو وہ بلیچ کر لیں اس سے بہتر ہے. بلیچ کرنے میں کیا ہوتا ہے کہ صرف وہ کلر چینج ہوتا ہے, سکن والا, بال ادھر ہی موجود ہوتے ہیں لیکن دیکھنے میں نظر نہیں آ رہے ہوتے. تو یہ بھی یعنی ایک آئی بروز کو شیپ دینے کا ایک طریقہ ہے, لیکن یہ جائز طریقہ ہے کیونکہ اس میں آپ بال اکھاڑ کوئی نہیں رہے. تو لہٰذا شریعت کا جو فتویٰ ہے نا وہ اس سے اٹھ جائے گا. فتویٰ لگانے کے لیے منوان ویسی چیز ہونا ضروری ہے. اور یہاں پہ میں ایک ضمناً ایک بات بتا دوں, صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالوں کی جو چٹیا ہے نا, یعنی اس میں پرانگدہ, بالوں کا پرانگدہ کرنے سے بھی منع فرمایا ہے. یعنی کوئی عورت بالوں کا پرانگدہ نہیں کر سکتی. جو چٹیاں بناتے ہیں نا تو عموماً ہماری عورتیں تو جو بوڑھی عورتیں ہیں وہی استعمال کرتی ہیں, یعنی انہوں نے وہ اون کا یا وہ دھاگے کی بنی ہوئی ایک چٹیا ہے وہ ساتھ جوڑ لیتے ہیں, وہ تو بالکل جائز ہے. لیکن عورت کے بالوں میں عورت دوسری عورت کے بالوں کا کرنا یہ حرام ہے. یہ چونکہ اکثر لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں تو میں ضمناً بتا دیا کہ جس پرانگدے کی ممانعت آئی ہے احادیث میں وہ بالوں کا ہے. بلکہ صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شام سے مدینہ شریف آئے تو انہوں نے ایک خطبہ دیا, اس میں انہوں نے ایک بہت بڑی چٹیا اپنے ہاتھ میں اٹھائی تھی. انہوں نے کہا کہ لوگوں تمہارے علماء کدھر چلے گئے ہیں, کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے منع نہیں کیا تھا؟ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ تم لوگ یہاں پہ مدینہ شریف کے اندر یعنی باقاعدہ اس کو یعنی یوز کیا جا رہا ہے. یہ باقاعدہ انہوں نے اس کو کنڈیم کیا کہ نبی علیہ السلام نے اس چیز کی ممانعت فرمائی ہے. البتہ جو عام پرانگدے ہیں وہ بالکل درست ہیں. اسی طریقے سے اگر کسی کے بالکل سر کے بال ختم ہو گئے ہیں مرد کے, اور سر کے اوپر وہ وگ لگانا چاہتا ہے بشرطے کہ وہ دھوکہ دے کے کوئی رشتہ نہ کرنا چاہ رہا ہو اس کی وجہ سے, تو وگ لگانے کی بھی اجازت ہے. اور جو پرماننٹلی فکسڈ وگیں ہیں ان میں آپ کو وضو کرنے کے لیے, غسل کرنے کے لیے اس کو اتارنے کی بھی ضرورت کوئی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میں اتاروں گا. اس طریقے سے آپ تو خیر اس سے بھی اچھی چیز آ گئی ہے, یعنی ہیئر ٹرانسپلانٹ والا مسئلہ ہے, وہ تو ویسے ہی ٹھیک ہے, وہ آپ کے اوریجنل بال ہیں وہ لگا دیے جاتے ہیں, اس میں تو ویسے کوئی ایشو نہیں ہے. تو یہ میں نے ساتھ ساتھ کچھ مسائل تھے جو اس سے ریلیٹڈ وہ میں نے بتا دیے تاکہ ایشو اس حوالے سے ریزالو ہو جائے. لوگ پوچھتے رہتے ہیں سوال اکثر, میری کوشش ہوتی ہے جو اس سے ریلیٹڈ چیزیں وہ ساتھ ساتھ بیان کر دی جائیں تاکہ کوئی مسئلہ نہ ہو. ٹھیک ہو گیا جی الحمدللہ ماشاء اللہ سے بہت ہی پیاری ان کی ویڈیو تھی اس بارے میں کہ جو اکثر لوگ غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں, آئی بروز بنوا رہے ہیں, اپر لپس بنوا رہے ہیں, اور زیادہ تر جو ٹیٹو وغیرہ بنانے پر بھی انہوں نے بات کی ہے. ٹیٹو بنواتے ہیں, اور پرانے زمانے میں ایسا بھی ہوتا تھا کہ دانتوں میں گیپ کرواتی تھیں. سخت ممانعت ہے اسلام میں اس چیز کی, تو اس کو حرام قرار دیا ہے ہمارے اسلام نے. ہمیں چاہیے کہ ان سب چیزوں سے بچیں. اور یہاں پر انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ اگر کسی عورت کی بہت زیادہ گھنی ہو چکی ہیں, آئی بروز کے مردوں کے مشابہت ہو رہی ہیں, تو اس کے لیے آسان طریقے آپ جو آپ کی ایکسٹرا آئی بروز آئی ہوئی ہیں ان پر آپ بلیچ کریم لگا کر اسے چھپا سکتی ہیں. اس سے بھی کافی واضح ہونے سے ہٹ جاتی ہیں, یعنی کہ اتنا خاص طور پر نظر نہیں آتی ہیں. اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے بجائے اس کے
کہ ہم اپنے آئی بروز کے بال نچوائیں. اور اس بارے میں انہوں نے بہت اچھی طرح سے یہ بھی بتایا ہے انجینئر صاحب نے کہ اسلام میں تخلیق کو بگاڑنا بھی گناہ ہے، یعنی کہ ہمیں ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرے گا، چینل کو سبسکرائب کرے گا. ملتے ہیں ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.